کہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا قرآن مجید میں کہ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، کہ قیامت کے دن وہاں نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئیں گے، الا من اتى الله بقلب سلیم، مگر جو پاکیزہ دل لے کر آئے گا، قلب سلیم لے کر آئے گا، بے عیب دل لے کر آئے گا، اس دل میں کمی نہیں ہوگی، نقص نہیں ہوگا، بگاڑ نہیں ہوگا، ایسا ہی شخص کامیاب ہوگا۔